برائے خوش نبی محمد و آل محمد بلند تر سلام شان ابو طالب بچن سے کی خدمت ہے ایک صلوات دعوا زمان کل ایمان کے باپ کا تذکرہ کل ایمان کے باپ کا تذکرہ کل ایمان کے باپ کا تذکرہ این اسلام یہ این ایمان ہے کچھ مسلمان کہتے ہیں کافر ہیں وہ کچھ مسلمان کہتے ہیں کافر ہیں وہ کافروں نے کہا وہ مسلمان ہے کل ایمان کے باپ کا تذکرہ سلام آج فطرت کا پہلا مصور ہے وہ آج فطرت کا پہلا مصور ہے وہ صلب عصمت کا نوری مسافر ہے وہ صلب عصمت کا نوری مسافر ہے وہ مصطفیٰ کی موادت کا ذاکر ہے وہ پھر بھی دنیا یہ کہتی ہے کافر وہ جس کے اسم گرامی بھی قرآن میں جس کے اسم گرامی بھی قرآن میں آج بھی سورہ آل عمران ہے جس کے اسم گرامی بھی قرآن میں آج بھی سورہ آل عمران ہے کل ایمان کے باپ کا تذکرہ جس کا پہلو بدلنا عبادت بنی جس کا پہلو بدلنا عبادت بنی اور تلووں کو چھو کر طہارت چلی اور تلووں کو چھو کر طہارت چلی میرے مولا ہے سارے جہاں جس کی آغوش میں پاک تطہیر اس کا ہی دامان ہے خود ہے مولا علی سر جھکائے خود ہے مولا علی سر جھکائے ہوئے ساتھ زہرا کے سرور ہیں آئے ہوئے ساتھ زہرا کے سرور ہیں آئے ہوئے پاک عصمت کی چادر بچھائے ہوئے بیٹھ گئے سارے محفل سجائے ہوئے حکم دے کیا کریں ہم پریشان ہیں
हुक्म दे क्या करें, हम परेशान हैं आज तो देख इमरान मेहमान है। कुल ईमान के बाप का तस्किरा।